برادران وطن آج رام نومی کا جشن منا رہے ہیں۔ ریاست سمیت ملک بھر میں برادران وطن اس تہوار کو بڑی ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ مناتے ہیں۔ تلنگانہ کے صدر مقام حیدرآباد کے مختلف مقامات پر بھی برادران وطن نے اپنے اس تہوار کو بڑے ہی دھوم دھام کے ساتھ منایا۔ اس موقع پر ریاستی پولیس کی جانب سے خصوصی انتظامات کیے گئے تھے، نظم و نسق پر چوکسی برتی گئی تھی تاکہ رام نومی کے موقع پر شرپسند عناصر شہر کے پرامن فضا کو خراب نہ کر سکیں۔